سیمیا خان میں سیوج کے ناقص نظام کے باعث سپورٹس کمپلیکس کی پچ متاثر ہو گئی۔ اب باقیہ سپورٹس کمپلیکس میں پریکٹس پچ گڑے میں تبدیل ہو گئی۔ میگا سیوج سسٹم بیٹھنے کے باعث پچز ختم ہوئی ہیں۔ عاصم صدیق سے مزید جانیں گے۔ عاصم، جو اسٹیڈیم کی مینجمنٹ ہے وہ کہاں ہے، کیوں غفلت برتی جا رہی ہے؟ دیکھیے، اسٹیڈیم کی مینجمنٹ کی طرف سے غفلت نہیں ہے، یہ پبلک ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے غفلت ہے۔ میگا سیور سسٹم جو رہیں گا خان کے ایک بہت بڑا کرپشن کے نام پر جانا جاتا ہے، یہ اس کے ثمرات ہیں۔ جو اب کھیل کی بہت بڑی پچ، جو 20 لاکھ روپے کی لاگت سے پریکٹس پچ بنائی گئی تھی، وہ گڑے میں تبدیل ہو گئی ہے۔ 25 فٹ چوڑا اس میں گہرا جو ہے اس میں شگاف پڑ گیا ہے اور پچ مکمل طور پر تباہ ہو گیا۔ میگا سسٹم کا نظام گزرنے والا بیٹھا، اس کے باعث جو یہ عباسیہ سپورٹس کمپلیکس میں پچز بنائی گئی تھیں اب گڑے میں تبدیل ہو گئی ہیں، اور پبلک ہیلتھ کی جانب سے ابھی تک بحالی کا کوئی نظام ایسا نہیں کیا گیا کہ پچز کی بحالی کر دی جائے یا میگا سیور سسٹم کے جو لاسز ہیں ان کو پورا کیا جائے۔ بائی پاس روڈ پر بھی اس طرح کے گڑے پھنسے ہوئے ہیں، کیونکہ عباسیہ سپورٹس کمپلیکس بائی پاس روڈ کے بالکل قریب ہے، وہاں پر بھی میگا سیوریج کے تحت ٹریفک وہاں پر پھنسا۔